صوبائی وزیر محنت و افرادی قوت و صدر پی پی ضلع ملیر غلام مرتضی بلوچ کی جانب سے ملیر پریس کلب کی نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد۔ وزیر محنت نے صدر میر ذوالفقار، میر جت، جنرل سیکرٹری صدر الدین شیخ سمیت عہدیداران اور ممبران کو اجرک پہنائی اور پھولوں کے ہار پہنائے، مٹھائی بھی کھلائی۔ ملیر پریس کلب کے صدر نے صحافیوں کو حوصلہ افزائی اور مبارکباد پر وزیر محنت و غلام مرتضی بلوچ کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر محنت کے ساتھ انفارمیشن سیکرٹری میر عباس ٹالپر، صدر پی ایس 130 امداد جوکیو، محمد نور بلوچ، علی گوہر ابڑو، کاشم ونگی، حمید بلوچ سمیت دیگر پارٹی کارکن بھی ہمراہ تھے۔ صوبائی وزیر محنت نے کے ٹی این اور کاوش کی درخت لگا مہم کے سلسلے میں پریس کلب کے پارک میں پودا بھی لگایا۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ صحافت کی آزادی کے لیے اول دستہ کے طور پر جدوجہد کی ہے۔ ملیر پریس کلب کے صحافیوں نے ملیر سمیت پورے سندھ کے مظلوم عوام کی آواز کو ایوان تک پہنچانے میں نمایاں کردار ادا کیا ہے۔